پر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم چند منٹ واسطے ذاکر سید حسین پاس ذکر محمد و آل محمد بن حسین ذاکر سید مرارت قائم صاحب شریف لال ہیں تھوڑی دیر تو بعد انشاءاللہ ذاکر سید مرارت قائم صاحب ذکر محمد و آل محمد بن حسین نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری دوبرے حدود خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک اللہ حجت بن حسن صلوات قالنہ و علی آبائی فی الساعات و فی کل ساعات ولیم و حافظا قائد و منصرا دلیل و عینا حتی تسکنہ رزقاتوں کو تبتے ہو فی حال طویلا یا رب آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد دعائے مالک کائنات پڑھ ڈو رہا بنیان دی صفی عذاب خیلی مرشد حسین ابن علی دی نالے بصدقہ مالک اپنی بہگاج قبول فرمائے دعا دی قبول کے پاستے آوازِ بلند سلوات پڑھو اللہم صلی علی سلوات پڑھنا عظیم عبادت دی جب سب ہو کہ آوازِ بلند سلوات پڑھو اللہم صلی علی جب بگوانی بانی کیا بیٹھے ہو عزدر پڑھے دو سال کی قید بھاکے وطن ولی عدیر سجادی کیڑا شہر جنہائی کی تیرنا تو شکر گزارا جنہائی نہیں کر سکی ہونہائی ضرور شامل ہوئی ہے دساو تسائی مسلمانوں کوئی سوکھی وطن ولی قطار بھیرانہ کی مرا کے رسیاں پا کے چادر میں دعا کے شام دے اوکھے زندان دے بھا کے دو سال دے بعد وطن ولی عدیر سجاد کیڑا شہر ہے امام سجاد رکھ بھا کے فرمین دے نبو کی اممہ ہی شہر دناو بھڑ بھر سار رشد اللہ اے تھوڑے نان محمد شہر ہے تھوڑی ماں زہراب شہر ہے تھوڑے بیر حسن شہر ہے علی دنی رجل نیے روک فرمیدی نانے شہر سب قبول کرے بیرا دین بیر سے بنا کے بارے عجر و خبر بیبی ادی بیرا دین بیر سے مرا مرا بیبی ادی سجاد ود خیب لوجہ میں تینیاں دہنا اجڑیاں دے خیب لگ گئے اللہ راستیاں دے خیب لگ گئے اللہ دارو سارا مضمون چھوڑ دیتا ہے وقت جو جیش رہی بھوک جگہ ناتے درو سے دے آئیے ادھی نانا جاب مبارکوی دین بچ گئے دین ہرا لگئے عجر بیبی ادی نانا میں تیرے کلمہ نانا میری قطار بھیراما دی ماری گئی نانا میرے بھیراما دے مار موک گئے نانا میری نسل موک گئی نانا میں تیرے شبیر دی نسل بندی بھائے چھو پری اٹھی بچائی نانا اٹھی جا نانا دھی نلگ ازادر ارک چھو میری سیر حسین دور خورنلوگ حسین اکتر لائف چاہیہا روز رسول ترکیس علاوہ امر شروعہ روز رسول تے آواز آئی نبیوں نے سلطان دی جانے میری دین میں تو برداشت نہیں ہوں بی بی علی نادر پہ تو ایک گردہ برداشت نہیں ہوں گا میں تیرے ستہ قدم تدہنی رہی ہے ظالم خطر
شبير جاگ بھیڑ والے شبير کوئی ہوری شاہ ایک زینب حاضر ادا درو بڑے حوصلے دنال لانے دو مبارکت دیا بڑے حوصلے دنال بڑے حوصلے دنال پھر آمن مبارکت دیا ناندے دو روزہ چھوڑت جنت بکی بادی کبر تھی آئیے ود کھلے تینے رہی بادی کبر تھی جھڑ پئیے گل لاکے بادی کبر کو آدھی اما قبر چھوڑ بہرا اما میں اٹھا کے بھئیا اما تر پتران لانے تری دھیا میں موسل لانا آئی دعا برائے مجھے خدا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجه الحسن صلواتك عليه وعلى ابائه في هذه الساعه وفي كل ساعه من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا مقلب القلوب والابصار يا مدبر الليل والنهار میرا کریم اللہ صدق پنتن پاک دا پاک مجلس عذاب قبول فرما بانی مجلس بھائی امجد علی اور بھائیوں دے مالک عزت عزت بخت کی اضافہ فرما اس خاندان دے کتنے مرحومین ان مالک انہوں نے درجات بلند فرما دور نزدیک تو چل گیا مومنین دی مالک محافظت فرما بے اولاد مومنین میرا مالک فرزند صالح نصیب فرما بیمار مومنین و شفاء کامل اور عاجلہ نصیب فرما جڑے لوگ صدات احترام کر دین میرا مالک انہاں بخت عطا فرما زاگرین دی پڑھائی میں حقیر دی نوکری میری پاک مسافر شام حسین قبول فرما وارث حقیقی قائم الحجت مالک جل جلالہ رب صلی اللہ محمد و آل محمد نعرہ تکبیر علی سردار دے خالق دا نام بہت ہی بلند ہے بلند آواز دے نال ناچا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیات یزیدیات محمد والے محمد دشمن تے لعنت دو جہان دی سین دے دشمن تے لعنت سادات دے دشمن تے لعنت بابا سے بلند سلوات میرے سرکار دی ذات تے نہیں جی نہیں جی میں ذکر سونا ہے ذکر دے وارث سونے میں چھلک دی ہوئی سلوات پڑھو سوچ مت دیر نہ کر مجلس شبیر میں آ صادق آل محمد فرمانے ساڈا ذکر کرن والا ذاکر ذاکر دے نال بولن والا وی ذاکر ہوندا ہے تسیں حضرت امام حسین دے ذاکر ہو سوچ مت دیر نہ کر مجلس شبیر میں آ ممکن ہے تجھے زہرا کی دعا مل جائے ارے فاطمہ کہتے بھی وہ صاحب عصمت کو ہیں جس کی چادر سے محمد کو شفا مل جائے ماشاءاللہ چار سترہ دواڑی محبت نو بے دیا ہو کہ وہ زارا علیہا بہشتوں کی مالک وہ زارا علیہا بہشتوں کی مالک جہانوں کی رانی کائنات کی ملکہ وجاہت کی بیوی شرافت کی بانی شہرہ در تبسم میں ہے جس کی عصمت کا جلوہ نہاں جس کی آنکھوں سے در سوہانی بطولوں کی مریم رسولوں کی عفت علی کی رفیقہ وفا کی کہانی
سيد يزمر تفضل سلام تیرے نال وعدہ کرے نا جیڑی حالت چے
ਸੀ ਉਹ ਸੀ ਜਿੰਦਾ ਮਿਨਸਾ ਚਿੱਟੀ ਦਾੜੀ ਵਾਲੇ ਅੰਦਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆਏ ਹੁਸੈਨ ਫੌਜਾਂ ਦਾ ਰਾਸ਼ੇ ਵੇਖੇ ਤੇ ਇੱਕ ਫਕੀਰ ਏ ਜਿਹੜਾ ਕਾਸਾ ਸਾਰੇ ਚ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦਾ ਹੈ ਜਵਾਨ ਫਕੀਰ ਨਾਈ ਮੁਕੱਦਮੀਨ ਜ਼ਾਕਿਰ ਪੜਦੇ ਆਨੇ ਫਕੀਰ ਨਾਈ ਖਿਜ਼ਰ ਨਬੀਆ ਜੇ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਅਕਬਰ ਲੱਤਾ ਖਿਜ਼ਰ ਫਕੀਰ ਹੋ ਗਿਆ ਗਰੀਬ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਹਾਲਤ ਹੋ ਸੀ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਕੋਤ ਮੈਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਮਿਲਾਉਂ ਫਕੀਰਾ ਦਾ ਸਮੰਦ ਘੋੜਾ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਮੈਂ ਆਪ ਸਵਾਰ ਕਰਾਇਆ ਆਦਾ ਹੋਰ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦਾ ਗੁਲਾਬੀ ਪਾਗ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਫੈਦ ਬਣਾਇਆ ਆਦਾ ਹੋਰ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦਾ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਮਦੀਨੇ ਸੂਰਾ ਕੇ ਲੱਗਦੀ ਆਸ ਇੱਕ ਲੰਮਾ ਜੰਗ ਚ ਫੁਰਸਤ ਹੁੰਦੀ ਆਸ ਮਦੀਨੇ ਤੋਂ ਦੇਖ ਕੇ ਆਦਾ ਭੈਣ ਤਾਂਗਾ ਲਹਾ ਕੋਈ ਵਲੀ ਜਾਂ ਨਾ ਵਲੀ ਫਿਰਾ ਕੋਈ ਨੂੰ ਬੰਦਾ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਹੋਰ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੱਕਾ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਪੁੱਛਦਾ ਏ ਤੇਰਾ ਕਿਆ ਲੱਗਦਾ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਦਾ ਪੋਤਰਾ ਹੱਕਾ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦਾ ਪੋਤਰ ਜਵਾਨੀ ਪਿਆਰਾ ਨਾਵੀ ਸੈਯਦਾ Chiquinho.